الشيطان الرجيم. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يكن صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم. آج کے تراویح کے نماز میں سورہ مؤمن، سورہ حامیم سجدہ، سورہ شورا، یہ تین سورتیں پڑھی گئیں. سورہ مؤمن کی آیتیں کچھ کل پڑھی گئی تھیں، کچھ آج پڑھی گئیں. اس سورہ مبارکہ اندر، سورہ مؤمن کے اندر ایک آدمی کا ذکر ہے جو مسلمان تھا، لیکن اپنے ایمان کو ظاہر نہیں کر سکتا تھا. فرعون کے خاندان کا ایک آدمی موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آیا تھا. اب موسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کے لیے فرعون کے دربار میں سازش ہوئی. اس وقت اس آدمی نے کہا، ایمان کسی کو نہیں معلوم کہ مسلمان ہے. اس وقت اس نے کہا، بھئی کیوں قتل کرتے ہیں ان کو؟ وہ تو کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے، اور اس کے لیے پروف بھی دیتا ہے وہ کہ اللہ نے مجھے بھیجا ہے، عصا ڈالتا ہوں تو ایسے ہوتا ہے، اور جو قریبان میں ہاتھ ڈالتا ہوں تو چمکتا ہے. کتنی سب نشانیاں کیوں ڈالتے ہیں؟ سنو، اگر تم کو ایمان نہیں لانا ہے تو ٹھیک، اگر یہ سچا ہے، اگر تم جھوٹلا ہے تو مصیبت بہت بڑی آئے گی، اور اگر جھوٹا ہے تو وہ خود مرنے سے پہلے اپنی سزا بھگتے گا. تو ایسے آدمی کو کیوں قتل کرتے؟ بہرحال اس نے تقریر کی فرعون کے دربار میں، اور کسی کو معلوم نہیں کہ یہ مسلمان ہے. بنو اسرائیل جو کہ فرعون کے قبیلے کے نہیں تھے، وہ اتنی ہمت نہیں کر سکتے. یہ فرعون ہی کے خاندان کا آدمی تھا. اس نے بڑی تقریر کی، ساری باتیں سمجھائیں، آخر میں کوئی ان کی بات کو مانے نہیں. اللہ نے اس کو تو بچا لیا، فرعون کی پوری قوم تباہ و برباد ہو گئی. اس نے کہا تھا نا، اگر یہ سچا ہے تو تم کو اس کا انجام برا ہوگا. تمہارا انجام برا ہو گیا، سمندر میں ڈوب کے مرے. تو اس طرح اس کی پوری تقریر کا ذکر سورہ مومن کے اندر ہے. یہاں ایک بات یہ ہے کہ وقال رجل مؤمن من آل فرعون یکتم ایمانہ. فرعون کے ایک خاندان کے ایک آدمی نے کہا، جو اپنے ایمان کو چھپاتا تھا، اپنے آپ کو مسلمان ظاہر نہیں کرتا تھا. ویسے ہر جگہ اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرنا، فلاں کرنا کوئی ضروری نہیں. فرض کیجئے آپ نے دعویٰ کا کام کیا، کوئی آدمی مسلمان ہو گیا، اب آپ اسے فوراً سب کچھ کرانے چاہیں، بینک مکوٹ ہے کیا، اس کو ختم کرو، سود کا پیسہ ہے کیا، تمہاری مسلمانی ختنہ نہیں ہوا کیا، ختنہ کرو، تمہارا نام کیا، نام بدلو. نہیں جی، شرک کا نام ہے تو نام بدلے گا، ورنہ رہنے دو، اتنے جلدی مت کرو. ایمان کو چھپانے سے بھی بعض مرتبہ فائدہ اس کا بھی ہوتا ہے، دوسروں کا بھی ہوتا ہے. وہ جب مسلمان اپنے آپ کو ظاہر نہیں کیا، اس کے دوست و احباب کو دعویٰ کا کام کرے گا، بھائی دیکھو ایسا اسلام کے اندر ہے، فلاں ہے، فلاں ہے، تو مسلمان ہے کیا؟
एक अच्छी बात बोलता हूँ तो ये पूछते हो मैं मुसलमान हूँ क्या, तुम ही मानो फौरन हाँ मैं मुसलमान हो गया, कोई ज़रूरी नहीं। अपने ईमान को छुपाएगा, छुपा के कितने लोगों को दावा का काम करेगा, आखिर में वो खुद भी मुसलमान हो जाएंगे, दूसरे भी मुसलमान हो जाएंगे। इसलिए कि बास बढ़ते पे तासुब होता है, इस्लाम की बातें कितनी भी अच्छी हों हम मुसलमान नहीं होंगे, मुसलमानों को जीने नहीं देंगे, इस्लाम को रहने नहीं देंगे। जैसा कि इस मुल्क में बहुत सारे बेवकूफ़ किस्म के लोग कहते हैं, तो नफरत कभी आ जाती है ना, इसलिए कोशिश ये करना चाहिए दीन पर दर पर्दा छुप छुप कर अमल करें। अपने आप को फौरन ज़ाहिर कर दिए, एक मुखालफत होगी, दुश्मनी होगी, बहुत सारी चीज़ें होंगी ना, इसलिए इसका ख्याल करना चाहिए हिकमत। सूरह मोमिन के अंदर ये सारी बातें हुई। सूरह हामीम सजदा, इसके अंदर भी बहुत सारी बातें हैं। एक बात तो ये है कि अल्लाह ताला मक्के वालों से पूछता है, मक्के वालों अल्लाह ने ज़मीन को दो दिन में पैदा किया, ज़मीन की चीज़ों को दरख्त है फलां फलां सब पहाड़ पानी दरिया सब दो दिन में पैदा किया, चार दिन हुए, फिर उसके बाद आसमान को दो दिन में पैदा किया, पूरे छः दिन में अल्लाह ताला ने ज़मीन के ऊपर की सारी चीज़ों को, आसमान और हर आसमान की मखलूक को, हर आसमान के निज़ाम को पैदा किया। छः दिन के अंदर पूरा अल्लाह ने निज़ाम बना दिया। क्या तुम उस अल्लाह का एहसान नहीं मानोगे, उस अल्लाह की कुदरत को नहीं मानोगे? अल्लाह ने कहा, दूसरी आयत के अंदर आया कि घोला था, अल्लाह ने उसको फाड़ा, उसकी कुदरत कैसे क्या है, ज़मीन आसमान सब बने, और उसका धुआं था। अल्लाह ने कहा आसमान से ज़मीन से जब वो पैदा कर दिए गए, इतिया तो ना करा, तुमको मेरे हुक्म पर चलना है, खुशी खुशी या मजबूर होकर, तुम्हारे लिए कोई दूसरी सूरत नहीं है। ये इंसान से नहीं कहा अल्लाह ने, तुमको मेरा हुक्म मानना ही है, खुशी से मानो या मजबूर होकर मानो, लेकिन ज़मीनों से आसमानों से ज़मीन की सारी चीज़ों से कहा मेरे हुक्म को मानना ज़रूरी है, खुशी से मानो या ज़बरदस्ती मानो। कहते ना तायईन अल्लाह, हम खुशी से मानते हैं ना अल्लाह। अब ज़मीन के आसमान की हर चीज़ अल्लाह के हुक्म पर चलती है, जितनी चीज़ें सब्र से, फल दरख्त हैं फल देने के लिए अल्लाह ने हुक्म दिया फल देता है, फल नहीं देना नहीं देता है। आसमान बारिश बरसाना है अल्लाह कहता है तो बारिश बरसती है, नहीं तो नहीं बनती है। पहाड़ इतने मजबूत हैं क़यामत के दिन अल्लाह ताला रूई के धोखे की तरह उनको पाश पाश कर देगा, उसके लिए तैयार है। ज़मीन पर कितना कुछ जुल्म करते हैं ना, चलना गुनाह करना पेशाब करना पाखाना करना सब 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 करते, ज़मीन कभी मुँह से बोलती नहीं, क्या तो ऐसा करता मुझे, क्यों ऐसा करता, अल्लाह को हुक्म नहीं, सब बर्दाश्त करना। ये अल्लाह ने जब हुक्म दिया सब अल्लाह मजबूर, ज़मीन की हर चीज़ को भी पैदा किया। अब उसमें समझे हाथी गाय बैल बकरी सब है ना, बैल को बोलने की ताकत अल्लाह ने नहीं दी, कोई उसका मालिक जो करे वो करना, उसका मालिक मारता है चारा नहीं देता है, रात के 12 बजे भी उसको इस्तेमाल करता है, दिन के धूप में इस्तेमाल करता है, वो 100 किलो की गाड़ी खींच सकता बैल, 300 किलो डालता है और कहता खींचो इसको, नहीं खींचता तो मारता है बैल, सिंग मार कर उसको भगा देगा, कुछ भी करे नहीं करता, मजबूर सारी मखलूक कुछ भी नहीं कर सकते। हाँ इंसान है
سب اللہ نے اس کو آزاد چھوڑا. تو یہ چھ دنوں میں اللہ نے زمین کو, زمین کے اوپر کی چیزوں کو, آسمان کو اور آسمان میں جو چیزیں ان کو پیدا کیا, چھ دن میں پیدا کیا. سورہ قاف کے اندر اللہ نے کہا ہم نے آسمانوں کو زمین کو چھ دن میں پیدا کیا, وما مسنا من لغوب, ذرا بھی ہم کو تھکن نہیں. ایک مہینے کے روزے رکھتے ہیں تو تھک جاتے ہیں نا, صبح سے شام تک بھوکے رہتے ہیں تھک جاتے ہیں نا, تراویح پڑھتے ہیں تو تھک جاتے ہیں نا. اللہ نے اتنا کیا, اللہ تھکا کیا, وما مسنا من لغوب, ذرا بھی ہم کو تھکن نہیں آئی. کیوں آئے گی بھائی, اس کا حکم تو یہ کہ سب ہو جاتا ہو ہی جاتا ہے. اب یہ چھ دن کے بعد تھے زمینوں کو آسمانوں کو سب کچھ کو پیدا کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری باتیں بتائیں, اس میں یہ بھی بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے آدم کو جمعے کے دن پیدا کیا. اب ایک صاحب ہیں جو تمل ناڈو کے اندر بہت ان کا دھوتی بولتا ہے, اب ذرا کم ہوا, کہتے دیکھو حدیث میں بھی قرآن میں کتنا تضاد ہے, جو بھی یہ حدیث قرآن کے خلاف ہو گئی تھا پھینک دینا, نہیں مانا. اللہ بولتا چھ دن میں پیدا کیا زمین آسمان کی سب چیز, اور یہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں ساتویں دن آدم کو پیدا کیا. دیکھو کیسا جی, اس لیے حدیث کو چھوڑ دینا, عقل چاہیے. آسمان زمین کو جب پیدا کیا اس وقت آدم کو پیدا کیا کیا؟ لاکھوں کروڑوں سال کے بعد جمعے کے دن آدم کو پیدا کیا, یہ نہیں نہ کہا اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کو زمینوں کو چھ دن میں پیدا کیا اور اس دن آدم کو ساتویں دن پیدا کیا, بولا کیا؟ یہ ذہن ویسا رہتا کہاں کیڑا نکالنا, کہاں کچھ کرنا. یہ کام شیعہ کا, یہودیوں کا, عیسائیوں کا, یہودی عیسائی کو مستشرق بولتے ہیں, رہتے ہیں ویسٹ میں لیکن ایسٹ کی ساری چیزوں کو تحقیق کر کے کیا کیا اعتراض کر سکتے ہیں مسلمانوں پر, اسلام پر, یہ کام ان کا. لیکن بہت سارے مسلمان بھی پیدا ہو گئے, اسلام کے اندر کیا کیا خرابیاں ہیں ان کو بیان کرنا, اپنے آپ کو مسلمان بھی کہتے ہیں. تو بہرحال اللہ تعالیٰ کی قدرت کا اندازہ کریں کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی مخلوق کو چھ دن کے اندر پیدا کیا, اور زمین آسمان کی ہر چیز کو بھی اللہ نے چھ دن میں پیدا کیا. اور اسے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ زمین اور زمین کی چیزوں کو چار دن میں پیدا کیا, اور آسمان کی چیزوں کو دو دن میں پیدا کیا. اس لیے کہ اولاد آدم کو زمین پر رہنا ہے, فرشتوں کو آسمان پر رہنا ہے. وہاں کون گناہ کرتے ہیں, آسمان میں کون شراب پیتے, کون سے فرشتہ شراب پیتا, کون سا فرشتہ جھوٹ بولتا, کون سا فرشتہ چوری کرتا, وہاں کچھ نہیں نا, ایک ہی سسٹم ہو. اور یہاں سب کچھ ہوتا ہے دنیا کے اندر, کتنا فرق ہوا. اس لیے زمین کو اللہ نے چار دن, زمین اور زمین کی ساری چیزوں کو, دو دن میں تو زمینوں کو پیدا کیا, اس کا پہاڑ ہیں, درخت ہیں, فلاں ہیں فلاں ہیں, یہ دو دن میں. اور اللہ تعالیٰ کی مسئلے اچھی, اللہ تعالیٰ کی حکمت تھی کہ ایک عرصے تک زمین میں انسان کو بسائے. انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں زمین میں میرے حکم کو, میری شریعت کو نافذ کرنے والا, پیدا کرنے والا ہوں. تو زمین کی کتنی اہمیت ہے, دیکھیے زمین میں بسنے والی مخلوق کو ہی جنت ملے, آسمان میں جو مخلوق بستی ہے ان کو جنت نہیں. فرشتے 24 گھنٹے میں ایک منٹ سوتے ہیں, کھاتے بھی نہیں پیتے بھی نہیں, اللہ کی عبادت میں مشغول ہیں. اتنی عبادت کر کے بھی ان کو جنت ملے, جہنم میں نہیں بھائی, اس کا مطلب ایسا نہیں سمجھنا فرشتے سب جہنم کو جائیں گے, بدلا ان کو کچھ بھی نہیں. اسی نے جنت میں جانے کے بعد بھی
اب ان کی ڈیوٹی کیا ہوگی اللہ کو معلوم. جنت کے لوگوں کی خدمت کریں گے, کیا کریں گے. البتہ اب ان کی ڈیوٹی کیا ہے, کتنی ڈیوٹی ان کی ہے. اللہ ماں کے پیٹ میں بچہ جاتا ہے 120 دن میں فرشتہ کر اس کی تقدیر لکھتے ہیں. جب زندہ ہو ماں کے پیٹ سے بچہ پیدا ہو جاتا ہے فرشتے اس کی حفاظت کرتے ہیں. ٹائم سے پہلے نہیں مرنا. کیا بھی مصیبت آئی, بیماری آئی, پریشانی آئی, فلائیں فلائیں, مرتا نہیں, فرشتے اسے بچاتے ہیں. ٹائم ہوتے ہی چھوڑ دیتے ہیں, ہاں اب مرو. اس کے لیے بھی ہے ہمارے نیکی برے کام نکلنے لکھنے کے لیے فرشتے ہیں, واس کے مجلس میں بیٹھنے کے لیے فرشتے ہیں, جان نکالنے کے لیے فرشتے آتے ہیں. فرشتوں کی ڈیوٹی بے حساب ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ صاحب اللہ تعالیٰ عاجز ہے اس لیے فرشتوں سے کام لیتا ہے, نہیں. فرشتے اللہ کے محتاج ہیں, اللہ فرشتوں کا محتاج ہے. اب جب دنیا میں یہ سب نہیں رہے گا تو اس وقت فرشتوں کی کیا ڈیوٹی ہوگی, اللہ کو معلوم. بھائی کتنے فرشتے ہوں گے. اللہ نے کہا دیا ولا یعلم جنود ربک الا ہو, وما یعلم جنود ربک الا ہو. اللہ کے فرشتے کتنے ہیں, اس کا لشکر کتنا ہے, اللہ کے سوا کوئی جانتا نہیں. یہاں تو پانچ پانچ سال میں سینسس لیتے مردوں کی شماری, کتنے لوگ ہیں انڈیا میں, فلاں جگہ کتنے لوگ ہیں. ویسا فرشتوں کی کوئی مردوں کی شماری نہیں, وہاں کوئی سینسس وغیرہ چلتا نہیں, وہ اللہ کو. تو لہٰذا اللہ کی کیا کیا قدرت ہے دیکھیے. زمینوں کو پیدا کیا, زمین کو پیدا کیا اور چار دن میں زمین کی چیزوں کو پیدا کیا اور دو دن میں آسمان کی چیزوں کو پیدا کیا. یہ اللہ کی قدرت, یہ اللہ کی حکمت. اللہ نے پوچھا کیا تم ایسے اللہ کے نافرمان ہو, ناشکر ہو. زمین اللہ کی, اللہ کا حکم نہیں مانو گے تو تم کو زمین پر رہنے کا کیا حق ہے. جاؤ کہیں بھی جا کے رہو, دیکھیں گے. یا ماشل جن ان تم انتر فضو نختار اسلامی ولادی فن فضو. اے جنو انسانوں, اللہ کی زمین میں نہیں نٹ جاتے, اللہ کے آسمان جاؤ. جو کہاں جاتے ہو جا کے بتاؤ, اتنی طاقت ہے کیا تم کو, کہاں جاؤ. مجبور انسان اللہ کی زمین پر رہے گا, انسان ہی رہے گا. یہ فرمایا اللہ تعالیٰ کی, یہ سب اللہ ہی کا وہ ہے قدرت. اس سورہ مبارکہ کے اندر جو کہ حامیم سجدہ ہے, یہ آیت یہ بھی ہے کہ قیامت کے دن ہماری کھال گواہی دے گی, زبان بھی بولے گا, آنکھ بھی بولے گی, سب سب ہوگا. ہماری کھال چمڑا یہ بات کرے گا. سبحان اللہ, انسان تو صرف زبان سے بولتا ہے اور یہ بھی اللہ کی قدرت. سب کو زبان دیا اللہ تعالیٰ, جتنے جاندار ہیں, چونٹی مچھر وغیرہ کے تو معلوم نہیں کہ ان کو زبان ہے نہیں ہے, باقی جتنی چیزیں چھوٹی سے چھوٹی چڑیا ہو فلاں ہو, کھاتے ہوئے دیکھتے ہیں نا کہ منہ کے اندر جاتا ہے, ان کی زبان ہوگی. اس لیے کہ بغیر زبان کے وہ منہ کے اندر کوئی جا ہی نہیں سکتی چیز, زبان ضروری ہے. سب کو اللہ نے زبان دی. گائے کی زبان تو ہماری زبان سے بڑی ہے بھائی, ہاتھی کی ان کی سب زبان بڑی بڑی ہے, بول نہیں سکتے. حالانکہ ان کو بھی دانت بھی ہے, فلاں بھی ہے, سب ہے, بول نہیں سکتے. اللہ کی قدرت دیکھو کہ اللہ نے زمین زبان دی انسان کو, انسان بولتا ہے. اب قیامت کے دن سیپ نختم والا افواہہم, سورہ یاسین کا اندر ہے نا, وہ تو کل مونا ایدیہم, ہاتھ بات کرے گا. اللہ یہ کون سی زبان سے بات کرے گا, اللہ کو معلوم. وتشہد ارجلہم بما کانوا یعملون, پیر گواہی دیں گے, ہاتھ بھی بولے گا پیر بھی بولے گا. اور یہاں کہا کہ اللہ نے ان کے چمڑی, ان کے کھال اور اللہ کے سامنے بات کرے گی. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا,
اس وقت انسان بولیں گے کھال چمڑی تو کیوں بولتی؟ قالوا انتقنا اللہ الذي انتقى كل شيء، اللہ نے جو بولنے کی طاقت دی نا، آج مجھے بھی بولنے کی طاقت دی، میں بولوں گی. ان سب گواہوں سے انسان کیسے چھپ سکتا ہے؟ سوچتا نہیں انسان، برائی کرتا، گناہ کرتا، چھپ کر، ہاں اس وقت سوچتا ہے کیا؟ پورا ریکارڈ ہو رہا ہے، کیمرا لگا ہے، بلڈنگ میں رکھا ہے، روڈ میں لگا ہے، فلاں ہے. کتنا ڈرتا ہے انسان کہ سب پکڑے جائیں گے، اور اللہ نے جو کیمرا رکھا ہے اسے نہیں ڈرتا. کتنا انسان بے وقوف ہے سمجھیے. یہ کیمرا بلڈنگ میں لگا دے، سب پورا کیا کیا 24 گھنٹے میں ہوتا رہتا ہے، سب لکھ دے. کوئی چوری بھی فلاں بھی کیمرے کو گھما کے دیکھے، کون آیا، کون چرایا، کون بم رکھا، کون کس میں آیا، پورا اس میں آ جاتا. دیکھیے بھی ہے، یہاں بھی تو ہے روڈوں میں، لیکن بعض جگہ بہت زیادہ ترقی یافتہ روڈ ہے، سگنل کراس کیا کیمرا فوراً مارتا. جب جاتے ہیں لائسنس رینیول کرنے فلاں کرنے کے لیے، تاریخ کے ساتھ، ٹائم کے ساتھ، کس جگہ تم نے کراس کیا سگنل، پیسہ بھرو ورنہ تمہارا لائسنس رینیو نہیں ہوگا. بہت ڈرتے، نہیں کرتے کراس. پیلا آنے سے پہلے گاڑی کو بریک لگا دیتے، بھائی کیمرا رکھتے. کیا انسان ہے جی، دنیا کی چیزوں سے کتنا ڈرتا، اور اللہ نے جو کیمرا اس کے لگا کے رکھا ہے، پورا جسم اس کا کیمرا، اسے ڈرتا نہیں، سب کرتا. ہاں ایمان نہیں، ایمان ہوگا تو اس کو جو احساس ہوگا کہ اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ کا کیمرا سب فوٹو لے رہا ہے. انسان انسان سبحان اللہ. تو انسان کی یہ ساری چیزیں، اسی طرح سورہ یاسین کا تر وہ بھی آیا نا، ان کے سارے عمل کو بھی لکھتے ہیں، اور ان کے آثار کو بھی، ان کے نشانوں کو بھی لکھتے ہیں. نتم مقدم آثار، انسان کہاں جاتا، کیا کرتا، پورا ریکارڈ ہوتا. سبحان اللہ. ویسے بھائی جو سیل قیمتی سیل جن کے ہوتے ہیں ڈیجیٹل، وہ بھی اسے پورا نوٹ کرتے رہتے ہیں، کیا کرتے ہیں، کدھر کرتے ہیں، پورا نوٹ ہوتے رہتا سیل. سبحان اللہ. کون تھا، کہاں تھا، کب تھا، کیا کرتا تھا، سب سب اللہ نے پورا انتظام کر دیا. اسی وقت جب دنیا کو پیدا کیا اور انسان کو پیدا کیا، یہ سارے ریکارڈ موجود ہیں. اب وہاں تم جا کے کیا رو گے؟ ہاتھ گواہی دیتا ہے، پاؤں گواہی دیتا ہے، چمڑی کھال کھال بولتی ہے. اس کے اندر کیا چیز رکھی اللہ نے، کون سی قدرت ہے، اللہ بہتر جانتا ہے. اللہ اس کا بھی ذکر کیا گیا اسی سورہ حامیم سجدہ کے اندر، وہ آیت بھی ہے جو ابھی میں نے کل سنائی. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران والغوا فيه لعلكم تغلبون. کافر بولتے ہیں قرآن سننے کے لیے مت چھوڑو، قرآن پڑھے تو گڑبڑ کرو، قرآن سنے تو مسلمان ہو جاتے. کتنے واقعات ہیں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ تہجد پڑھتے، کہاں پڑھتے، اپنے گھر کے چبوترے پر، چھوٹے چھوٹے معمولی مٹی کے گھر نا، وہ پڑھتے تو کافروں کی عورتیں آ کر سنتی. یہ کیا ہے بھائی، یہ کیا قرآن ہے؟ یہ کافروں نے کہا رہے دو چار دن جائیں گے ہماری بیویاں مسلمان ہو جائیں گی. ابو بکر کو بولے آہستہ پڑھو نہیں تو مکہ چھوڑ کے جاؤ. کہا میں تو آہستہ نہیں پڑھوں گا، میں تو اپنے طرح پر پڑھوں گا. کہا نہیں، ہماری عورتیں سب تمہاری وجہ سے مسلمان ہو جائیں گی. حضرت ابو بکر نے کہا ٹھیک میں چلے جاتا ہوں مکے سے.
मगर चाचू नहीं छोड़ूंगा। गए जा रहे, एक आदमी ने कहा मक्के के सरदार ने, कहाँ जा रहे हो भाई? कहा कि भाई तुम्हारे घर के लोग ऐसे बोलते हैं, तुम्हारी बस्ती वाले, मैं जाता हूँ। कहाँ, नहीं तुम जैसे नेक आदमी को जाने नहीं देंगे बस्ती में, जब तक तुम रहते हो अमर है, सुलह है, सफाई है, बरकत है, सब है, बुला के ले आए। तो कुरान पढ़ते से, पढ़ने से फौरन असर होता, इसलिए काफिर चाहते हैं कुरान ना पढ़े। यह कबील दोस जिसका अबू हुरैरा भी रज़ी अल्लाह तआला, उसके एक सरदार थे जिनका नाम था तुफैल, तुफैल कबीले दोस्त के सरदार, वो भेजते थे मक्के को गल्ला सब भेजते थे। अब यहाँ इस्लाम कबूल करते मक्के में लोग, वो आए मक्के को, काफिरों ने कहा रे तुफैल आ रहे हैं, ये अगर मोहम्मद की बात सुन लिए, कुरान सुन लिए, मुसलमान हो जाएंगे, इसलिए हम सब जाकर उनको समझाएंगे। जो ही मक्के को आए सारे लोग, बड़े बड़े लोग जो काफिरों के, जाकर बोलने लगे यहाँ मक्के में एक जादूगर आ गया है, यहीं का रहने वाला है, शौहर को बीवी से, बाप को बेटे से, फलां को फला, सब जुदा करके छोड़ दिया, मुसलमान काफिर, ये बेटा काफिर, बाप मुसलमान, बाप काफिर बेटा मुसलमान, इतना बड़ा जादूगर है, सब पूरे खानदान को तबाह बर्बाद कर दिया, टुकड़े टुकड़े कर कुछ बढ़ता, खबरदार उसके बाद नहीं सुना, उनको देखते ना दूर जाओ। अब ये जाते रात में मक्का को तबाह वगैरह करने के लिए जाते हराम, अब उनकी बातों का ख्याल करके दोनों कानों में रोल ठोस लेते, उनकी आवाज़ नहीं ना मोहम्मद की आवाज़, कुरान पढ़ते हुए उनकी आवाज़ आई तो पता नहीं मैं भी बीवी से अलग हो जाऊंगा क्या होगा। एक दो दिन गए होंगे, उन्होंने कहा मैं बेवकूफ़ हो गया, उनकी बात मान के मैं सुनता नहीं मोहम्मद क्या पढ़ते हैं, वो लोग मुझसे ज़्यादा अकलमंद हैं क्या, मुझे मशवरा दिए, टोई निकाल के फेंके। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में कुरान पढ़ रहे थे, तो फिर जाके सुने, बड़ा प्यारा कलाम, बड़ी अच्छी बात, मुसलमान हो गए। कुरान जो भी सुनता है उसके दिल पर असर होता है, अरबी ही में पढ़ना और अच्छी तरह तरस से पढ़ना खुद। अभी एक 6 महीने पहले का वाकया हमारे एक दोस्त हैदराबाद में सुना रहे थे, वो अपनी अस्पताल के लिए वो एक मारवाड़ी से ये पत्थर सब खरीद रहे थे, है ना। तो उसने एक दिन कहा भाई तुम्हारी एक किताब है ना कुरान, पवित्र किताब है ना, वो मुझे जरा पढ़कर सुनाते क्या, हम लोगों को कौन सुनाता भाई। इन्होंने कहा उसके पढ़ने के लिए आदाब है, मैं उतनी अच्छी खुराक नहीं पढ़ सकता, कल आऊँगा ना पैसा देने के लिए, मैं इंतज़ाम करता हूँ किरात, समझो कि सुदेश की किसी के भी टेप में वो रिकॉर्ड करके ले गए सेल। उसका कहा ले आया हूँ मैं कुरान सुनेंगे आप, हाँ सब सुनाइए। ऑन किया वो कुरान पढ़ते हैं, थोड़ी देर के बाद गर्दन नीचे डाला, रोने लगा। उन्होंने पूछा क्या हुआ, कहा भाई पता नहीं साहब, वो शुरू हुआ मेरे बदन में एक तरह से डर पैदा हुआ और पढ़ते पढ़ते मैं रोने लगा, मुझे खुद नहीं मालूम होता है, माना भी मालूम नहीं, मतलब भी मालूम, कुछ भी नहीं मालूम। देखो कुरान कैसी तासीर, आज भी कितनों लोग हैं कुरान को ज़रा तवज्जो से पढ़ते हैं मुसलमान हो जाते, कितने बड़े बड़े लोग भाई, बड़े बड़े लोग, कोई मामूली लोग नहीं, बहुत सारे लोग मुसलमान हुए और होंगे। इसीलिए काफिरों की कोशिश थी कि कुरान को सुनने ना दिया जाए, वरना बदल जाते मुसलमान हो जाते, अल्लाह ने कहा इनको सज़ा दी जाएगी। इनकी कोशिश यही थी कि कुरान को सुनने ना दिया जाए।
فرمایا. اور کافروں نے کہا کہ اس قرآن کو نہ سناؤ بلکہ اس میں شور شرابہ کرو, اس طرح تم جیت جاؤ گے. اللہ کہتا ہے ان کو ہم ان کے کفر کا بدترین بدلہ دیں گے, اور ایسا بدلہ دیں گے کہ ان کے عمل کا پورا بدلہ ان کو مل جائے گا. یہ اللہ کے دشمنوں کا بدلہ اسی ہوتا ہے, ہمیشہ جہنم میں رہیں گے یہ, ہماری آیتوں کا انکار کرتے ہیں. اب اس وقت جب قیامت ہو جائے گی جہنم میں جائیں گے, اللہ سے لوگ بولیں گے اللہ دنیا میں جو انسان اور جن ہم کو ایمان لانے سے روکے, قرآن سننے سے روکے اور ان کی بات سن کر قرآن نہیں سنے نا, اللہ ہم کو بتا ہمارے سامنے, مار مار کے ان کو زمین کے نیچے گرا کے ان کو اوپر پیر رکھ کے چلیں گے. وہاں بولیں گے اللہ سے, بلا اللہ ہم کو. اب وہاں کیا کرو گے, خود اللہ سزا دینے والے, تم کیا کرو گے؟ نہ چل تحت اقدامی نہ ان کے اوپر پیر رکھیں گے, ہم پیر سے جوتے اور پیروں سے لات ماریں گے ان کو. اللہ کی سزا کافی ہے نا, تم کیا سزا دو گے؟ اللہ کی سزا سے بڑی سزا تو نہیں ہوگی. آج بھی دنیا میں ویسی ہے, بہت سارے لوگ قرآن حدیث کی بات مت سنو, سب کو معلوم, مکے کے کافر کو بھی معلوم اور یہاں کے بدعتیوں کو بھی معلوم, قرآن حدیث کی بات سنے تو ہمارے حد سے نکل جاتے. اس واسطے کوشش کر کے کسی بھی طرح یہ قرآن حدیث کی باتوں کو سننے سے لوگوں کو روکنا. اب کیا کرنا, قرآن حدیث کو سننے والوں کو ٹائٹل دینا وہابی, اولیاء اللہ کے دشمن, اللہ کے رسول کے دشمن, صحابہ کے دشمن, وہابی لوگ, اور حکومت میں بھی جا کر بولنا صاحب ان کو چھوڑے پورا ملک تباہ ہو جائے گا. ایک دو مہینہ پہلے گئے تھے نا لوگ مسلمانوں کا ڈیلیگیشن گیا, کہاں گیا؟ مودی صاحب سے ملنے کے لیے, وزیر اعظم سے ملنے کے لیے. صاحب ہم لوگ پورے انڈیا کے مسلمانوں کے نمائندے ہیں, ریپرزینٹیٹو ڈیلیگیشن. صاحب آؤ ملو. کہوں گے 13-14 آدمی, کیا کیا بات کیے؟ اس میں دو باتیں خاص تھیں. کہا کہ یہ جو وہابی لوگ ہیں ان کو آپ کسی بھی طرح ختم کیجیے انڈیا سے, آپ ان کو چھوڑیں تو پھر یہ ملک بھی عراق ہو جائے گا, سیریا ہو جائے گا, لیبیا ہو جائے گا, یہ لوگ بہت خطرناک ہیں. حکومت کا یہ کام بھی ان کو نہیں دینا, وقت بڑھ ہو کوئی بھی ہو یہ کام نہیں دینا ان کو. اچھا دوسرا, اور ایک ہے تبلیغی جماعت, یہ بھی بہت خطرناک لوگ یہ تبلیغ جماعت والے, انڈیا سے باہر سے لوگوں کو بلا کے جلسے میں تقریر رکھتے پبلک میں, ان کی وجہ سے لوگ سب آتے ہیں, عرب سب آئے ہیں, فلاں سب آئے ہیں, ان کو ختم کرو تبلیغ جماعت. پہلا کام یہ کرو, کوئی بھی باہر سے آئے گا انڈیا سے تقریر نہیں کرنا. بات آتے نا بہت سارے لوگ, تقریر نہیں کرنا, واز نہیں کرنا, دونوں بات مان لیا, چلو ٹھیک شروع ہو گیا سب. کوئی بھی باہر کا عالم آ کے تقریر نہیں کرے انڈیا کو, انڈیا میں عالم نہیں کیا, تم کیوں آتے ہیں تقریر کرنے کے لیے؟ لوگوں کو گڑبڑ کراتے کیا؟ ایسے تو جو بھی لوگ ہیں قرآن حدیث کے دشمن, وہ یہی کوشش کریں گے کسی بھی طرح قرآن حدیث پر عمل کرنے نہ دیں. قرآن حدیث پر عمل کرنے لگے تو پھر صحیح مسلمان ہو جائیں گے, ہماری روزی روٹی سب ختم ہو جائے گی, اور شیطان بھی ان کا ساتھ دیتا ہے. اللہ اکبر. اس کے بعد اللہ نے کہا کہ جو لوگ ایمان لائے, ان الذین قالوا ربنا اللہ, جو لوگ ایمان لا کے رب ہمارا رب اللہ, ثم استقاموا,
ایمان پر جم کر رہے. تتنظر علیہ ملائکہ, فرشتے ان کے پاس آتے ہیں دل کو تسلی, آتے ہیں فرشتے. کبھی کبھی دیکھتے بھی ہوں گے فرشتوں کو کسی شکل میں, ڈرنے کی ضرورت نہیں, گھبرانے کی ضرورت نہیں. دنیا میں بھی ہم کو اللہ نے تمہارے ساتھ رکھا ہے, آخرت میں بھی ہم تمہارے ساتھ رہیں گے. پوری آیتیں اللہ تعالیٰ سناتا. ایمان لانے والوں کو اتنے بڑے انعامات ملیں گے قیامت میں, اور دنیا میں بھی جم کر رہتے ہیں نا. اب یہ سب سے پہلے اس پر کون عمل کرتے ہیں؟ صحابہ عمل کرتے ہیں. جتنے لوگ مکے میں مسلمان ہوئے کتنی تکلیفیں دی ان کو, حضرت بلال کو, حضرت خبیب کو, حضرت خباب کو, حضرت سمیہ کو, حضرت عمار کو, حضرت یاسر کو, کتنے لوگوں کو تکلیف دی. عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا بڑے ہیں حضرت عثمان, چھوٹے بچے تھے نہیں, ان کو جو ہے لٹکا کے نیچے سے دھواں دیتے کہ چھوڑ اسلام چھوڑ. کیسے سزا دی جی؟ استقامو, جم کر رہے. ایک صحابی نے, عبداللہ بن سفیان نے آ کے اللہ کے رسول سے پوچھا, اللہ کے رسول مجھے ایک نصیحت کیجیے. اللہ کے رسول آتے صحابہ پوچھتے ایک نصیحت کیجیے, ایک نصیحت کیجیے, سب کو نصیحت کرتے اللہ کے رسول. کہا کہ قل آمنت باللہ ثم استقم, ایمان لانے کے بعد جم کر رہو جی, لا الہ الا اللہ پڑھ لے کیا, اب اس میں جم جاؤ. جم گئے, پوری باتوں پر اسلام کے عمل, کفر نہیں, شرک نہیں, کچھ نہیں. سب سے پہلے صاحب اکرام نمونہ ہمارے واسطے, کیسا عمل کر کے بتائے شریعت پر. وہ مہاجرین ہوں, انصار ہوں, انہیں کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورۃ توبہ کے اندر کیا کہ جو بھی انصار و مہاجرین کے چرخ پر چلیں گے ان سب کے لیے اللہ نے جنت تیار کر کے رکھی جس میں ہمیشہ رہیں گے, اور یہی بڑی کامیابی ہے. وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوا بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا النَّارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. صحابہ ہمارے واسطے نمونہ. اب ان صحابہ پر کوئی اگر الزام لگائے, ان کو کچھ بھی بولے, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پکا دشمن ہے اسلام. صحابہ پر اعتراض کرنے والے, صحابہ پر تنقید کرنے والے, یہ شیعہ کی علامت. صحابہ پر اعتراض کرنا, صحابہ پر تنقید کرنا, اور یہودیوں کی علامت. وہ مسلمان کوئی صحابہ پر تنقید کرے گا, کوئی اعتراض کرے گا, یہ تو کبھی نہیں ہو سکتا. تو لہٰذا اللہ نے سورۃ توبہ میں کہہ دیا. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں بھی سورۃ حامیم سجدہ کے اندر ان مسلمانوں کا سب کا ذکر کیا کہ جو لوگ ایمان لا کے مضبوطی سے جمے رہیں گے اللہ تعالیٰ کی مدد دنیا میں بھی ملے گی اور آخرت میں بھی ملے گی. تو لہٰذا یہ چند باتیں تھیں جو سورۃ مومن کے اندر اور سورۃ حامیم سجدہ کے اندر کہی گئیں. اس کا سورۃ شورا بھی پڑھی گئی, اس کے اندر بھی بہت ساری آیتیں ہیں. یہ آیت میں یہ بتایا اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان کا مالک اللہ ہی ہے. شادی ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ ان دونوں سے کسی کو نرین اولاد دیتا, کسی کو بچیاں دیتا, کسی کو بچے بچیاں دیتا, اور کسی کو بانج بنا دیتا. یہ بھی اللہ تعالیٰ نے سورہ شورا کے آخر میں کہا. اللہ نے بانج بنا دیا, بچے ہوتے نہیں, شادی ہو گئی, دونوں اچھے ہیں, میاں بیوی صحت مند ہیں, بچے نہیں ہوتے, علاج کر سکتے کیا؟ بالکل کرنا چاہیے. یہ نہیں کہ سب, اللہ تو قرآن میں بولا ہے نا جس کو چاہتا اللہ بانج بنا دیتا ہے. ایک تو بانج بنا دیتا اللہ تو بچہ ہو ہی نہیں سکتا. درمیان میں کوئی کمزوری رہتی ہے, کوئی بگاڑ رہتا ہے, اس کے علاج سے ٹھیک ہو جاتی ہے. بخار آئے تو دوا کھاتے ہیں, سردی ہوئی تو بخار دوا کھاتے ہیں, ویسے ہی بچے کے لیے بھی دعا کریں, کوئی حرج نہیں, حرام نہیں, ناجائز نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ اس کے اندر, سورہ شورا کے اندر وہ بھی کہا.
اللہ تعالیٰ نبیوں کو کیسے وحی دیتا ہے، کیسے بات کرتا ہے، وہ بھی اللہ نے سورۃ اندر کہا، بہت ساری باتیں سورۃ اندر ہیں. اب تراویح تو ہو گئی بس، اب باقی ہے پانچ یا چھ تراویح بس، اس کا رمضان ختم، اور پھر ایک سال کے بعد رمضان آئے گا. لہذا تراویح جو باقی ہے بڑے اہتمام کے ساتھ پڑھیے اور اس کا خیال کیجیے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سچا پکا مسلمان بنائے، اللہ تعالیٰ کافروں کے اور شیطانوں سے وسوسے سے ہم کو بچائے، جو کچھ ہم عبادت کے اللہ تعالیٰ ان کو قبول فرمائے، اور باقی دنوں میں زیادہ سے زیادہ عبادت کر کے اللہ کو راضی کرنے کے اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی مدد فرمائے، مظلوموں کی مدد فرمائے، جو لوگ ستائے جا رہے ہیں دنیا میں اللہ تعالیٰ ان سے ان سب کی مدد فرمائے. اللہ تعالیٰ ہر ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کرے، بیماروں کو شفا دے، جن کے اولاد نے اللہ ان کا اولاد دے، جن کے اولاد ہیں اللہ تعالیٰ ان کے اولاد کو نیک اور صالح بنائے، اور ماں باپ کا فرما بردار بنائے. اللہ تعالیٰ اسلام پر رکھے اور اسلام کی حالت میں ہم کو بلا لے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.